अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। उस्मान डार ने जो कुछ किया, क्यों किया, उसकी वालदा का एक बयान है वो सुनाते हैं। और शहबाज शरीफ के साथ क्या हुआ। जी हाँ, अभी आपको बताएंगे जो वीडियो मंजर आम पे। सबसे पहले सुनते हैं ये उस्मान डार की वालदा क्या कह रही है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वाजा साहब, मेरी बात गौर से सुन लो। जो तुम चाहते थे वो तुमने उस्मान डार को गन पॉइंट पे रखकर अपने मकासद को पूरा किया है। सियासत उस्मान डार ने छोड़ी है, उसकी वालदा ने नहीं। अब तेरा मुकाबला मैं करूंगी सियासत में, और मेरा चैलेंज है तुम्हें कि तुम मैदान में आओ और देखो कि तुम्हारे शेर का मैं क्या असर करती हूँ। तुमने जो तुम चाहते थे वो तूने तो कर दिया है। मेरा पहले भी वीडियो पे नाम था कि मैं इमरान के साथ डटी हुई हूँ और डटी रहूंगी। सियासत मैंने नहीं छोड़ी। अब मैदान में आओ तो देखो क्या होता है। नहीं, ये बयान उस्मान डार की वालदा का इस वक्त चल रहा है। गन पॉइंट के ऊपर उस्मान डार को कहा गया कि ये जाके आप टीवी पे प्रोग्राम करो, क्योंकि आप सबके इल्म में है कि उस्मान डार और उसका भाई पीटीआई के साथ है। लेकिन ये अपना वालदा तो उनकी उसका नाम ले रही है ख्वाजा आसफ का, लेकिन मेरा ख्याल है कि ख्वाजा आसफ से 12 काम है वो डंडे वाली सरकार ने उठाया हुआ था। और ये सब कुछ क्यों किया। इससे पहले एक बाकायदा तौर पर जो इमरान रियाज को रहा किया गया और उसके बयान के मुताबिक उस पर तशद्दुद होता रहा। फिर उसकी हालत लोगों को दिखाई गई कि हम ये हालत कर देते होते। आप देख लें आज वो बेचारा किस मुश्किल से गुजर रहा है। कल उसने अपनी कमर दिखाई जहाँ पर तशद्दुद करते रहे हैं। और पाकिस्तान में आपको बताइए कि जिन लोगों के पास ताकत है उनमें इंसानियत नहीं है। वो इंसानियत भूल जाते हैं कि इंसानियत भी कोई चीज़ है, और जो भी सामने आ जाए उसे फिर जुल्म का निशाना बनाते। अब जो कुछ उस्मान डार की वालदा ने कहा है, इसने पहले भी ये कहा था कि उस्मान डार कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करके घर ना आना। ये बयानात पहले भी चले थे। अब उस्मान डार के ऊपर कौन सा ऐसा इन्होंने तीर चलाया कि उससे बाकायदा तौर पर आके इमरान खान के खिलाफ बयान देना पड़ा कि 9 मई के वाक़यात जो है वो इमरान खान ने करवाए। बहरहाल उसमें जी वो हिस्सेदार था। इससे पहले भी कई लोगों से प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई, कई लोगों से ये कहा गया कि आप जाके ये बयान दें, फिर आपकी खलासी होगी। नाज़रीन, आप सबके इल्म में है कि पाकिस्तान में ये भी हमारे पास इतला है कि उसको ऐसी वीडियो दिखाई गई उस्मान डार को ख़वातीन के साथ जो जुल्म कर रहे थे, जो ज़्यादती कर रहे थे कि देखो हम इन ख़वातीन के साथ अगर ये सब कुछ कर सकते हैं तो आपके घर की औरतों के साथ भी ये सब कुछ कर सकते हैं। आपके इल्म में है कि इमरान खान के साथ एक शायद जुवेद नामी आदमी था, नाम मेरे ख्याल में यही था या कोई और नाम था। उसने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी इमरान खान के साथ बैठकर कि मुझे जब उठा के ले गए तो वहाँ जाके नंगा करके बिठा दिया और कहा कि अभी तुम्हारी बीवी को भी लेके आते हैं, उसे भी नंगा करते। और फिर वो बेचारा जिस हाल से गुजरा उसने अपना वाक़या बयान किया था। तो इमरान खान ने सही कहा था कि इन्हें नंगा करने का बड़ा शौक है। अब उस्मान डार को मुझे पता है कि ये सारा कुछ इन्होंने इसीलिए किया कि इमरान खान के खिलाफ एक और सुल्तानी गवाह बनाने की कोशिश करेंगे कि उस्मान डार इमरान खान के खिलाफ गवाही दे। अब थोड़ा सा बता देता हूँ कि इज्जत इनकी इतनी है कि शहबाज शरीफ लाहौर में गया और वहाँ पे जब आपको वो वीडियो हमारे पास है, बहुत से लोग कहते हैं जी वीडियो क्यों नहीं आप अपलोड करते। आप वीडियो अपलोड नहीं कर सकते, कॉपीराइट्स का इशू होता है। किसी को वीडियो चाहिए तो वो ये नंबर आ रहा होता है ऊपर हमारे प्रोग्रामों में, कमेंट्स में लिख के अपना नंबर भेज के भी वो वीडियो हमारे से मंगवा सकते हैं। शहबाज शरीफ की जान बड़ी मुश्किल वहां से छुड़ाई गई और शहबाज शरीफ को वो गंदी गालियां पड़ी जिसका आप सोच भी नहीं सकते। और फिर जो शहबाज शरीफ के सिक्योरिटी गार्ड थे उन्होंने उसको बचाया। ये लाहौर का वाक़या है। सोशल मीडिया पे इस वक्त ये वीडियो भी चल रही है और लोग इस पर तबसरा भी कर रहे हैं।
انہوں نے جناب بڑی خدمت کی تھی قوم کی، اور میں نے تو پہلے بھی آپ کو کئی دفعہ کہا کہ ہمارے جو جنرل ہیں وہ بھی سول میں آ کے ذرا عوام کے سامنے کھڑے ہونا، وہ کہتے جی ہم نے بڑی پاکستان کے لیے قربانی دی ہوئی ہے۔ اگر قربانی دی ہوئی تو عوام ظاہر ہے ان کو پھولوں کے ہار پہنائیں گے۔ اسی طرح جو سب سے آگے میں بتاتا ہوں خطرناک حالات ہیں، وہ ہے نواز شریف ابھی پاکستان جانا ہے تو اس کو میسج آ گیا، اور نواز شریف کو جب اس چیز کا پتہ چلا تو رات سے اس کی پھر طبیعت کے بارے میں آپ کو تھوڑی دیر تک اطلاع مل جائے گی کہ طبیعت خراب ہوئی یا کیا ہوا۔ ابھی بڑے بھائی نے جانا ہے تو چھوٹے بھائی کی چھترول وہاں پہ لوگوں نے کی، اور لوگ تو بڑے غصے میں تھے، جو ویڈیو میں ہم دیکھ رہے ہیں لوگوں کے قابو میں۔ اب دیکھیں ایک وزیر اعظم ہو پاکستان کا، پہلے سابق وزیر اعظم، اور اس کے ساتھ یہ سلوک ہو۔ اب تھوڑا سا آپ کو بتا دیتے ہیں کہ عمران خان جب وزیر اعظم نہیں تھا تو وہ کس طرح لوگوں میں نکلا، تو لوگ آگے پیچھے اس کے کیسے خوش ہو رہے تھے عمران خان کو دیکھ کر۔ تو جن لوگوں نے خدمت تھوڑی بہت ہی کی ہوتی ہے، جو عوام اب سمجھتی ہے، عوام کو یہ پتہ چل چکا ہے کہ کون چور ہے اور کون ڈاکو ہے اور کون ہمارا جو خیر خواہ ہے، جو ہمارے لیے ہمدردی رکھتا ہے۔ آج بھی عمران خان ان لوگوں کے لیے جیل میں بیٹھا ہوا، میں نے اپنے پروگراموں میں آپ کو بتایا۔ یہ لوگ تو آپ کے علم میں ہے جیسے بھاگ جاتے ہیں، اور پھر جب یہ لوگ جیل میں تھے تو روزانہ ان کی طبیعت خراب، ڈاکٹر بلا لو، یہ بلا لو، وہ بلا لو۔ جس دن سے عمران خان گیا ابھی تک ایسی کوئی بات سامنے نہیں آئی کہ جناب وہاں پہ اس کی طبیعت خراب ہو گئی یا اس کو یہ ہو گیا، اس کو وہ ہو گیا، کوئی چیز سامنے نہیں آئی۔ یہ پتہ چل رہا ہے کہ یہ ظلم کر رہے ہیں، مگر ان کے اوپر ظلم نہیں ہوا تھا۔ یہ کل جو واقعہ لاہور میں رات کو ہوا ہے، کیونکہ پتہ چل رہا ہے رات کا واقعہ ہے، اس میں جو لوگ ہیں انہوں نے اتنی گندی گالیاں دی اس کو کہ اگر تھوڑی سی غیرت ہو، جو کہ ان لوگوں کے پاس نہیں ہے غلطی سے بھی، تو ڈوب کے مر جانا چاہیے۔ ان لوگوں کو، پی ٹی آئی کے لوگوں کو، سب کو نکلنا چاہیے لوگوں کے اندر، جا کے ذرا دیکھے تو صحیح۔ اور کل کا پوری پی ٹی آئی جو ہے اس میں مصیبت بنی ہوئی ہے کہ یہ اگر شہباز شریف کے ساتھ ایسے ہو سکتا ہے تو ہمارے ساتھ کیا عوام سلوک کرے گی۔ اور کل کے واقعہ کے بعد عوام میں حوصلے بلند ہوئے ہیں، عوام سمجھتی ہے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ ہے پاکستان کے چور، ڈاکو، قاتل، حرام خور۔ اب ان لوگوں کو مسلط کیا جائے گا جناب آپ کے اوپر، طاقتور لوگ، ان کو بھی کوئی سب سے بڑا حرام کا کوئی ملے گا نا، وہ اس کو لے کے آئے گا۔ ان کو بھی کوئی بندے کا پتر نہیں ملتا جس کو وہ لا کے وزیر اعظم بنا دے، یہ کاکڑی دیکھ لیا۔ تو جو سب سے بڑا ہوگا نا اس کو وہ لائیں گے اور اس کو حرام خور کو کہے گے آپ وزیر اعظم میں آپ فلاں۔ ایک اور چیز کا اضافہ کر دوں کہ عمران خان کوئی صدر پاکستان سے خوش نہیں ہے۔ صدر پاکستان جو ہے وہ شاید دونوں طرف کھیل رہا ہے، اس کو بھی دھمکیاں دی ہوئی ہیں، وہ کھل کر کوئی ایسا فیصلہ نہیں کر پا رہا کہ جس سے کوئی انتخابات کا اعلان، کبھی وہ مشورے دیتا ہے، جس طرح سپریم کورٹ ہماری بڑے اچھے ریمارکس دیے، وہ ریمارکس دینے سے کیا بنا جی؟ اس سے کیا فائدہ ہوا؟ ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے، اس سے کیا فائدہ ہوا؟ جج کے ریمارکس دے دیتا ہے، مجھے بتائیے کہ اس سے کوئی عوام کو فائدہ ہوا یا عمران خان کو ہوا یا اس کیس میں کوئی فائدہ ہوا؟ تو یہ جو کچھ بھی آپ دیکھتے ہیں سب جتنے لوگ ہیں یہ دونوں طرف کھیل رہے ہیں، کیونکہ ایک طرف ان کو اب یہ دیکھ لیا آپ نے، اس سے پہلے دلاور کے ساتھ وہ جج جو انگلینڈ میں آیا تھا اس کے ساتھ کیا ہوا، اب شہباز شریف کے ساتھ کیا ہوا، کل کو یہ جو آپ کا ابھی گیا ہے چیف جسٹس، اس نے بھی باہر نکلنا، اس کی تصویریں وغیرہ میں نے دیکھا ڈسٹ بین میں پڑی ہوئی تھی۔ اور یہ اوقات ہے ان کی بات، جب یہ پینشن پہ چلے جاتے کام تو کوئی کیا نہیں ہوتا، عزت تو کوئی ہوتی نہیں ہے، تو لوگ جو چیز بھی ان کی ہاتھ میں آتی ہے وہ ڈسٹ بین میں ڈال دیتے ہیں، اور وہ بھی سوشل میڈیا پہ تصویریں چل رہی۔ کوئی آپ کو وہاں پہ ایسا بندہ اب نہیں ملے گا جو عوام کے لیے سوچ رہا ہو یا عوام کے مسئلے کے لیے سوچ رہا ہو۔ اب کل جی یہ خبر کیوں چلائی جی 5 لاکھ والی؟ یہ آپ کو پیغام دے دیا لوگوں کو کہ جناب آپ کے پیسے جو ہے وہ محفوظ نہیں ہے، اپنا بندوبست کر لو۔ رات سے لوگوں میں کھلبلی مچی ہوئی ہے کہ جناب یہ کیا ہوگا 5 لاکھ، کیونکہ انہوں نے ایک پہلے ذہن بنانا ہوتا ہے، جس طرح 9 مئی کے واقعات میں ایک ڈرامہ تھا، ابھی یہ ڈرامہ دوسرا شروع ہو گیا۔ ناظرین، بی بی سی نے باقاعدہ طور پہ ایک رپورٹ جاری کی ہے، میں کوشش کروں گا کہ آج کسی وقت ایک پروگرام میں وہ شامل کرے۔
اور یہ 1971 نہیں ہے، 9 مئی ہے، سوشل میڈیا ہے، اس ڈاکومنٹری میں کیا بتایا گیا آپ کو اگلے پروگرام بتاتے ہیں. جڑے رہے ہمارے ساتھ، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، چیک کریں ہماری ویڈیو آپ کو مل رہی ہے یا نہیں مل رہی. اللہ حافظ.